बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। वो दिन दूर नहीं है, आज नहीं तो कल आपको कोई ना कोई वीडियो, पैगाम या ऑडियो कोई ना कोई रिलीज कर दिया जाएगा जिसमें जो दूसरी खलाई मखलूक जिनको हम कहते हैं या दूसरी फोर्सेस, जो ये अरबों गैलेक्सीज हैं और यहाँ पर अरबों खरबों प्लैनेट्स हैं, यहाँ पर वो कोई ना कोई रह रहा है, तो वो दुनिया में आपको पता चल जाएगा और उनके पैगामात हमें मिलेंगे। आप जानते हैं कि हालिया कांग्रेस की हेयरिंग में उन्होंने बताया कि हमारा खलाई मखलूक से रब्ता हुआ है, लड़ाई हुई है, उन्होंने हमला भी किया हम पर। अब वो किसकी बात कर रहे हैं, क्योंकि हमले तो जिन्नात भी करते हैं और उनकी ताकत भी है। अब लेकिन उन्होंने कहा कि जी हमारे पास उनकी बाकियात भी है, बायोलॉजिकल। अब सूरत हाल ये है कि जापानीज साइंटिस्ट दो, उन्होंने आज से तकरीबन 40 साल पहले ये जो आपकी स्क्रीन पर ड्राइंग्स हैं, इन ड्राइंग्स को डिकोड करके रेडियो सिग्नल भेजा था खलाई मखलूक को तकरीबन 16.4 लाइट ईयर्स दूर एक प्लैनेट पर। और स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी की इक्विपमेंट इन्होंने यूज़ की थी और उन्होंने वो सिग्नल डिकोड करके उनको भेजा था, जिसमें उन्होंने बताया कि ज़मीन के ऊपर क्या कुछ है, इंसान है, फैमिली है, जानवर है, छिपकली है, मछली है और बहुत सारी चीज़ें। तो उन्होंने कहा कि अब वो सिग्नल जो है उसका जो जवाब है उन्होंने वहाँ से भेज दिया हुआ है और वो जवाब अब हमें मौसूल होने जा रहा है, क्योंकि वो वहाँ से उन्होंने भेज दिया है और जो आने में फासला था चूँकि 16.4 तकरीबन लाइट ईयर्स दूर है। तो उन्होंने कहा ये जापानीज साइंटिस्ट हैं, ये कोई आम कोई प्योड़ा नहीं है कि कोई बैठा हुआ है, को पी लिया है किसी ने, को फलाना। जापानीज साइंटिस्ट हैं जो दुनिया के बेहतरीन साइंसदान। उन्होंने कहा कि उनका जो जवाब है आगे वो अब हमें रिसीव होने वाला है और हम सारी दुनिया को दिखाएंगे और साबित करेंगे कि इंसानों के अलावा या इंसान या कोई और मखलूक, या हो सकता है इंसान ही हो, वो किसी और प्लैनेट पर आबाद है, उनके पास किस लेवल की टेक्नोलॉजी है। हमने यहाँ पर उस वक्त जो कुछ मौजूद था हमने बताया यहाँ पर क्या हो सकता है। हमने वो तस्वीर और सब कुछ डिकोड करके उसको बनाया और भेज दिया। अब वो आगे हमें भेजेंगे जो पैगाम, हम उसको यहाँ पर डिकोड करके आपको ट्रांसलेट करके बताएंगे कि क्या सूरत हाल है और क्या मामला है और उसमें उनकी तरफ से हमें क्या पैगाम आ रहा है। और फिर हम आपको साबित करके बताएंगे कि अन करीब, चूँकि उन्होंने कहा कि असल में हमारा जापानीज कैलेंडर के मुताबिक अब वो टाइम पूरा हो गया है और वो 40 साल मुकम्मल हो गए और उनका जो ट्रैवल टाइम था वो पूरा हो गया और आज कल में ही किसी भी वक्त हमें वो सिग्नल मौसूल होने वाला है। और उस सिग्नल के तहत हमें पता ये चलेगा कि दूसरी दुनिया पर टेक्नोलॉजी के आसार क्या हैं, वहाँ पर किस लेवल की टेक्नोलॉजी है, हमारे पास क्या टेक्नोलॉजी है। और फिर उसके बाद हमें, चूँकि अब 40 साल में टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा एडवांस हो गई है, हालिया साइंटिस्ट ने ये कहा था कि हमें एक सिग्नल मौसूल हो रहा है जो पिछले तकरीबन 30 साल से हर 22 सेकंड के बाद एक सिग्नल आता है। उन्होंने कहा था कि असल में ये जो सिग्नल है ये हमें पैगाम दे रहा है, ये हमसे कुछ कह रहा है और हमें पता नहीं चला। अब उन्होंने लेकिन साथ एक और बात भी कही, उन्होंने कहा कि हमारे पास इतनी टेक्नोलॉजी नहीं है कि हम इसको डिकोड कर सके, लेकिन वो हमें मुसलसल पैगाम दे रहे, कोई हमसे रब्ता करना चाह रहा है। और देखिए दो चीज़ें आप ज़हन में रखिएगा, इनका रब्ता ऑलरेडी हो चुका हुआ है, जितने एविडेंस आ चुके हैं। अगर जो क्रिएटर है हमारा रब, उसने इस कायनात के अंदर सिर्फ अर्थ के ऊपर ही अगर सब कुछ बनाना होता, तो फिर आप ज़हन में रखिएगा कि ये इतना सा प्लैनेट और ये अरबों खरबों जो दूसरे प्लैनेट्स हैं उनको बनाने की ज़रूरत ही पेश ना आती। यानी ज़मीन तो कुछ भी नहीं है इसके मुकाबले में। अब वहाँ पर आसार हैं पानी के। अब मिसाल के तौर पर हालिया जो चांद का मिशन है, तो चांद के मिशन के ऊपर भी तो सारी सूरत हाल सामने आ ही रही है ना, कि वहाँ पर भारत ने पानी दरियाफ्त कर लिया था और वहाँ पर ज़िंदगी के आसार। तो ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं वो अब हमें क्लियरली पता चल रही हैं कि दुनिया किस जानिब जा रही है, दुनिया के मामलात क्या है, हम किस जानिब खड़े हो सकते हैं। तो इस सारी सूरत हाल के अंदर उन्होंने जो हमारे सामने चीज़ें रखी थी वो तो अब बिल्कुल वाज़ह हो चुकी हैं, लेकिन अब हमें ये पता चलना है कि दूसरी दुनिया हमसे कितनी ज़्यादा एडवांस है। और ये बात कांग्रेस की हेयरिंग के अंदर कही गई थी कि उनके पास टेक्नोलॉजी हमसे ज़्यादा एडवांस है। अब देखिए इस सारी सूरत हाल में आपको ये चीज़ समझने के लिए
اپنا دل اور دماغ بڑا وسیع کرنا پڑے گا. دیکھیے ایک تھیوری یہ پائی جاتی ہے جو علماء کرام کے اندر ایک سیکشن یہ بھی کہتا ہے، وہ کہتا ہے کہ جب فرشتوں نے اللہ پاک سے پوچھا تھا کہ وہ جب انسان کو تو بنا رہا ہے، تخلیق کر رہا ہے، تو اے ہمارے رب یہ تو فساد مچائے گا، تو ان کو کیسے پتا تھا کہ وہ فساد مچا رہا ہے؟ تو اس کی کئی تھیوریز ہیں، آپ کسی ایک پر نہیں، کیونکہ اس کے بارے میں حتمی چیز نہیں ہے. فرشتوں نے اگر یہ بات کہی تھی تو یا تو ان کے پاس اس صورتحال میں ٹائم ٹریول کا معاملہ تھا کہ وہ یعنی اتنی وہ ٹائم ٹریول کر کے آئے، یا پھر انہوں نے انسان کو فساد مچاتے کسی اور پلانٹ کے اوپر دیکھا تھا، یا پھر اس ساری صورتحال میں دیکھیے جب تک آپ کسی چیز کا مشاہدہ نہیں کرتے، کیونکہ انسان تو اس سے پہلے، اگر ہم یہ تھیوری مان لیں کہ اس سے پہلے انسان نہیں تھا، جنات تھے، تو جنات ایک الگ مخلوق ہے، فرشتے الگ مخلوق ہے، انسان ایک الگ ہے. تو پھر اس صورتحال میں آپ کسی بارے میں یہ کہہ سکتے ہیں فلانے نے کام نہیں کیا، فلانے کی، تو آپ مشاہدہ کر کے کہتے ہیں. تو مشاہدہ انہوں نے کیا کسی اور پلانٹ پر کیا کہ زمین پر جب ان کو بلایا جا رہا تھا یا بنایا جا رہا تھا انسان کو، تو اس صورتحال میں انہوں نے کہا کہ یہ تو فساد مچائے گا، کیا انہوں نے کسی اور پلانٹ پر اس کو دیکھا؟ یہ بھی ایک تھیوری ہے. لیکن ہمیں انتہا پسندی نہیں کرنی کہ بس جو ہمارے پرکھوں نے کہہ دیا بس یہ وہی. آپ کو ذہن کھلا رکھنا ہے کہ کیا وجہ ہو سکتی ہے، کیوں کہا یہ، اس کی وجہ تلاش کرنی ہے، میننگ تلاش کرنی ہے، یہ دیکھنا ہے، کتابوں میں دیکھنا ہے. اب اس صورتحال میں آپ اندازہ کر لیں کہ ہمارے پاس کوئی اچھی آج تک تفسیر نہیں کر سکا اس لیول کی کہ جو سائنس اور ٹیکنالوجی کو مد نظر رکھے. پچھلے 200-250 سال میں ہم نے کوئی اس قابل یعنی برصغیر کے اندر اس قابل بندہ نہیں دیکھا جو اتنی تشریح کر دے، قرآن مجید کی تفسیر ایسی رکھے جس کو سائنس اور ٹیکنالوجی کو سامنے رکھے. اب یہ اصل میں جو صورتحال ہے، ہمیں بہت ساری چیزوں کو اینالائز کرنا ہے اور کھلے ذہن کے ساتھ اس کو تسلیم کرنا ہے کہ اگر اللہ پاک نے اس کائنات کے اندر یہ اربوں کھربوں پلانٹس بنائے ہیں، تو اللہ نے تو قرآن مجید میں کلیئرلی کہا ہے کہ اس نے کوئی چیز ایسی پیدا نہیں کی جو بے مقصد ہو، جس کا کوئی مقصد نہ ہو. تو کوئی نہ کوئی چیز تو ہے. اب سوال پھر یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ اب ایک تھیوری یہ بھی پائی جاتی ہے کہ انسان نے جب مرنا ہے تو مرنے کے بعد اس نے جانا ہے جنت میں، دوزخ میں، تو پھر وہاں پر اس کو اب رہنے کے لیے جو جگہ ہیں یہ پلانٹس ہی ہیں. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہ پلانٹس ہیں تو انسانی آنکھ نے تو نہ جنت دیکھی نہ دوزخ دیکھی ہے، تو کیا یہاں پر ہم جائیں گے یا یہاں پر کوئی اور رہ رہا ہے؟ کیونکہ ارتھ کا اس کے ساتھ کنیکشن کیا بنتا ہے؟ یعنی یہ وہ سوالات ہیں جن کے جوابات آج آپ صرف سائنس کی ٹیکنالوجی میں لے سکتے ہیں، اور سائنس کی ٹیکنالوجی کے لیے آپ کو چاہیے پیسہ. اب ناسا کا تو اتنا بجٹ ہے کہ وہ پاکستان کے 2-3 سال کے ان کا جو بجٹ نکل آئے پوری اکوپمنٹس کا، وہ تو ہمارا پورا 75 سال کا قرضہ ہے. تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ ہم کہاں پر پہنچے ہیں اور کہاں پر جا رہے ہیں. ہمارے پاس جو معلومات کا ذخیرہ ہے وہ ناسا ہے، یا ہمارے پاس جاپانی سائنٹسٹ ہیں، یا یورپ کے سائنٹسٹ ہیں، یا رشینز ہیں، یا چائنیز ہیں، یا بھارتی ہیں. ہمارے پاس اپنا کچھ بھی نہیں ہے، مانگے تانگے کی سواری ہے، فلانے نے کچھ کر لیا تو ہم لڈیاں ڈالیں گے. تو اس صورتحال کے اندر ریجیکٹ کرنے کے لیے ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے. تو اگر جاپانی سائنٹسٹ کہہ رہے ہیں کہ ان کو کچھ یہاں پر سگنلز موصول ہوں گے، اس میں پیغامات ہوں گے، وہ دنیا کو بتائیں گے کہ کیا پیغام ہے، تو اسے رونگٹے کھڑے کر دینے والی یہ چیزیں ہیں کہ انہوں نے ڈرائنگز بھیجی ہیں اور اس صورتحال میں ان کا جواب آئے گا. دیکھیے جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے آپ قریب تر ہوتے جا رہے ہیں اس چیز کے، یعنی دنیا کے اندر اگر ہم دیکھ لیں تو انسان جس پلانٹ پر رہ رہا ہے یہاں پر تو فساد ہی فساد ہے. ہمیں پاکستان کے اندر تو روٹیوں کے لالے ڈالے ہوئے ہیں کہ ایک عام بندہ سوچ ہی نہ سکے بل جمع کرانے سے آگے. ورنہ دیکھیں آپ جب کسی قوم کو اس لیول پر پاگل کر دیتے ہیں کہ وہ صرف بلوں میں کہ صبح کمایا شام کو ختم ہو گیا اس لیول پر ہی سوچے، تو پھر وہ ترقی نہیں کر سکتی. تو لہٰذا اس ساری صورتحال کے اندر ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہم کھڑے کہاں پر ہیں، ہمارے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے، اور اگلے کچھ عرصے کے اندر پاکستان کس لیول پر جائے گا. ہماری سوچ بہت محدود کر دی گئی ہے، نہ ہم پڑھائی کرتے ہیں، نہ ہم کتابیں پڑھتے ہیں، اور ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ جو چیز ہمیں پسند نہیں آئے گی ہم اس کی تھیوریز کو ریجیکٹ کر دیں گے. سو لہٰذا اب آپ کو ذہن کھلا رکھنا ہے. اس ذہن کھلا رکھنے کے بعد آپ کو پتہ چلے گا کہ سائنٹسٹ اگر کوئی کام کر رہے ہیں تو اس کے پیچھے ایک بہت بڑی وجہ ہے. اگر اس سگنل کے اندر کوئی پیغام ہوا ارتھ کے لیے، یا کچھ ہو سکتا ہے ایسے ایونٹس ہو، ایسی چیزیں ہوں، ہم نے 40 سال پہلے بھیجی ہے، انہوں نے وہاں سے ہمیں بھیج دی ہو، تو پتہ یہ چلے کہ وہ ہمیں کوئی وارن کر رہے ہیں اگلے 40 سال میں آپ کے ارتھ پر یہ ہوگا، فلانا ہوگا،
یا مستقبل میں یہ ہو سکتا ہے، تو ہم یہ بھی ٹیلی کر سکتے ہیں کہ کیا واقعی وہ ایونٹس ہوئے ہیں، ان کے پاس کیا ہم سے زیادہ ایڈوانس ٹیکنالوجی ہے. یہ تو اب آنے والے وقت میں پتہ چلے گی. حقیقت ٹی وی سائنس اینڈ ہیلتھ کی اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کیجئے، اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور اس ویڈیو کو ہر جگہ شیئر کرتے ہوئے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں.